भाई अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे भाई, अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम लेकर आया हूँ। अल्लाह और उसके रसूल का पैगाम लेकर आया हूँ। न मानने वाला और न चंदे वाला और न लेने वाला। मेरे भाई, इस पैगाम को सुनना, इस पर अमल करना और दूसरों तक पहुंचाना मेरे भाई हम सबकी जिम्मेदारी है। और ये जिम्मेदारी हमारे बाप ने हम पर नहीं लगाई है मेरे भाई। ये जिम्मेदारी किसी आलिम दीन ने हम पर नहीं लगाई है मेरे भाई। ये जिम्मेदारी किसी मुफ्ती ने हम पर नहीं लगाई है मेरे भाई। ये जिम्मेदारी अल्लाह ताला ने हम सब पर लगाई है। अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमा रहा है, जिसका मफ़हूम है, ए उम्मत मोहम्मदिया, तुम अफजल उम्मत, तुम बेहतरीन उम्मत, तुम्हें भेजा गया। किस लिए भेजा गया? लोगों की नफा रसानी के लिए। तुम भली बातों का हुक्म करते हो, बुरी बातों से मना करते हो और एक अल्लाह पर ईमान रखते हो। भाई अल्हम्दुलिल्लाह हम सब कौन है? अल्हम्दुलिल्लाह भाई हम सब कौन है? मुसलमान है ना भाई, कोई गैर मुस्लिम तो नहीं है ना। क्योंकि ईमान के बोल ईमान वालों को नफा देते हैं मेरे भाई। ईमान के बोल ईमान वालों को नफा देते हैं। अल्लाह उसके रसूल की बात है भाई, खड़े होकर अदब से सुनेंगे ना, क्योंकि कहने वाला भी मोहताज है, सुनने वाला भी मोहताज है मेरे भाई। हम सब इस बात के मोहताज है कि इसका यकीन हमारे दिलों में आ जाए कि मैंने नहीं किया, मुझसे नहीं हुआ, अल्लाह ने किया। करने वाली जात एक अल्लाह की जात है। अल्लाह के सिवा कोई कर नहीं सकता, अल्लाह के सिवा कोई कुछ बिगाड़ नहीं सकता। अल्लाह जिसको मौत देना चाहे उसको कोई जिंदगी नहीं दे सकता। अल्लाह जिसको जिंदा रखना चाहे उसको किसी का बाप मौत नहीं दे सकता। इस बात का यकीन हमारे दिलों के अंदर बैठ जाए कि करने वाली जात सिर्फ एक अल्लाह की जात है। अल्लाह करता है, अपनी कुदरत से करता है, करने में किसी असबाब का, किसी सबब का मोहताज नहीं है। इस बात का यकीन दिलों के अंदर बनाकर उस अल्लाह के पास जाना है। इस दुनिया में जो भेजे गए ना, इस यकीन को बनाने के लिए भेजे गए। इस दुनिया से दिल लगाने के लिए नहीं भेजे गए। इस दुनिया की रंगीनियों को देखकर, इसकी चमक को देखकर, इसके गटर के अंदर मुंह मारने के लिए नहीं भेजे गए। इस दुनिया में जो भेजे गए अपने यकीन को दुरुस्त करना है। इस दुनिया में जो भेजे गए अपनी आखिरत की तैयारी कर कर जानी है मेरे भाई। हमारा अल्लाह हमसे क्या चाह रहा है? मेरा बंदा मेरे पास आ जाए और मुकम्मल कामयाब होकर आ जाए। मुकम्मल कामयाबी अल्लाह ताला ने तिजारत में, वजारत में, सदारत में, किसी ओहदे में, किसी डिग्री में, मेरी सोच में, मेरी चालाकी में, मेरी जानत में, मेरे माल में, मेरी दुकान में, मेरे बंगले में, मेरी गाड़ी में, मेरे लालच में, मेरी होशियारी में, मेरी चालाकी में, खुदा की कसम, खुदा की कसम, खुदा की कसम मेरे भाई, किसी चीज में कामयाबी नहीं है। किसी चीज में कामयाबी नहीं है। कामयाबी का जो दारोमदार है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके हैं भाई, मुबारक अमाल है। जो इसके ऊपर जिंदगी गुजार रहा है, खुदा की कसम वो कामयाब होता जा रहा है, होता जा रहा है, होता जा रहा है। जो इससे हटकर जिंदगी गुजार रहा है वो दुनिया में भी बर्बाद हो रहा है, जलील हो रहा है, खुआर हो रहा है, आखिरत में भी नाकाम है, बर्बाद है, जलील है। मेरे भाई, अल्लाह हमसे क्या चाह रहा है? कलमा पढ़ने के बाद जो हम सब पर जो फर्ज हुआ ना अल्लाह का हुक्म, वो नमाज है भाई, नमाज है। नमाज अल्लाह का सबसे बड़ा हुक्म है। आज उस नमाज को हम लोग तोड़ लें, आज हम उस हुक्म को तोड़ लें मेरे भाई। अल्लाह का हुक्म आ रहा है, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, 5 वक्त आ रहा है, 5 वक्त उस बादशाह के घर से बुलावा आ रहा है। लेकिन मेरे भाई हम लोग कमबख्त, हम लोग बदबख्त, हम लोग खुदा की कसम, हम ऐसे किस्मत के मारे कि हम उधर, हमारे को उधर जाना नसीब नहीं हो रहा। अल्लाह ताला जब अपने बंदे से नाराज होता ना भाई, बुरा नहीं मानना। अल्लाह ताला माल नहीं छीनता, अल्लाह ताला दौलत नहीं छीनता, अल्लाह उससे सजदे की तौफीक छीन लेता है। जब अल्लाह अपने बंदे से नाराज होता है ना, तो अल्लाह ताला उससे उसका हुस्न, उसकी जवानी, उसकी सेहत, उसका माल, उसकी दौलत कुछ भी नहीं छीनता। अल्लाह ताला उससे सजदे की तौफीक छीन लेता है। अपने आगे उसको झुकने से अल्लाह ताला रोक देता है। फिर वो क्या? किसी के पाँव में गिर रहा होता है, किसी के पाँव में गिर रहा होता है, किसी के हाथ जोड़ रहा होता है, किसी की गुलामी कर रहा होता है, किसी के तलवों को चाट रहा होता है, क्योंकि उसने उसके दर को छोड़ा। फिर वो लोगों के दर बदर फिरेगा मेरे भाई। ये अल्लाह ने निजाम रखा है। और जब अल्लाह अपने बंदे से राजी होता है ना, तो अल्लाह उसको सजदे की तौफीक देता है, उसको अपने घर में बुलाता है। एक नेक काम करता है, उसको दूसरे नेक काम की ऑटोमेटिक अल्लाह ताला तौफीक दे देता है मेरे भाई। कलमा पढ़ने के बाद जो हम पर फर्ज हुई है वो नमाज है। आज मुअज्जिन बुलाता है और हम लोग अपने हालों को खुद जानते हैं।
ہر بندہ اپنے گریوان میں جا کر خود سوچ سکتا ہے فجر کہاں پر فوت کی، ظہر کہاں پر فوت ہوئی، عصر کہاں پر فوت ہوئی، مغرب کہاں پر فوت ہوئی، عشاء کہاں پر فوت ہوئی. ہر بندہ خود جانتا ہے اس بات کا، اور بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوگا میرے بھائی، بہت اچھے طریقے سے جانتا ہوگا. حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس شخص نے ایک نماز کو چھوڑ دیا اس کے ساتھ ایسا ہو گیا اس کے بیوی بچے مال دولت اس سے سب کچھ چھین لیا گیا، وہ اکیلا کھڑا رہ گیا. اتنا خسارہ ایک نماز چھوڑنے کا. تو میرے بھائی اللہ کے واسطے اس اللہ کے حکم کو نبی کے طریقوں سے پورا کرنے والا بن جاؤ، کرنے والے بن جاؤ میرے بھائی. یہ کیسے بنے گا؟ یہ سب سے پہلے اپنے زندگی کو صحیح رستے پر لے کر آنا پڑے گا، اپنے ٹریک کو چینج کرنا پڑے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، تمہارے جسم کے اندر ایک گوشت کا لوتھڑا ہے، ایک گوشت کا لوتھڑا ہے. اگر وہ درست ہو جائے تو تمہارے جسم سے جو نکلنے والے اعمال ہیں وہ خود درست ہو جائیں گے. صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، عرض کیا یا رسول اللہ وہ کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ خوب جان لو، خوب جان لو، وہ دل ہے، وہ دل ہے، وہ دل ہے. میرے بھائی اگر یہ جسم کا یہ جو گوشت کا لوتھڑا ہے نا ہمارا، اگر یہ درست ہو جائے گا ہمارے جسم کے نکلنے والے اعمال آٹومیٹکلی درست ہو جائیں گے. پھر نماز پڑھنا بھی آسان، روزے رکھنا بھی آسان، حج کرنا بھی آسان، زکوٰۃ دینا بھی آسان، سچ بولنا بھی آسان، گناہوں سے بچنا بھی آسان، نیک کام کرنا بھی آسان. کیا اس گوشت کے لوتھڑے کو میرے بھائی درست کرنا ہے؟ کس سے مرنے سے پہلے اس کی تیاری کرنی ہے میرے بھائی. اس پیغام کو بتانے نبی آیا کرتے تھے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. 1,24,000 پیغمبر دنیا میں تشریف لائے تھے نا بھائی، 1,24,000 پیغمبر دنیا میں تشریف لائے تھے. اللہ نے دنیا میں معبود فرمایا تھا 1,24,000 پیغمبروں کو. وہ یہ پیغام لے کر دنیا میں پھرا کرتے تھے کہ اے لوگوں اللہ کی مانو، اللہ کو جانو، کامیاب ہو جاؤ گے. پڑھ لو لا الہ الا اللہ، کامیاب ہو جاؤ گے. بھائی جو وقت کے نبی کی بات کو مانتا تھا اللہ تعالیٰ اس کو کامیاب کرتے تھے، جو وقت کے نبی کی بات کو نہیں مانتا تھا، رد کرتا تھا، اللہ تعالیٰ اس کو ناکام کرتے تھے. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال اپنی قوم کو اللہ کی طرف بلایا. آپ کی بیوی آپ کا بیٹا ایمان نہیں لائے، آپ کی بات کو نہیں مانا، اللہ تعالیٰ نے آپ کی بیوی کو آپ کے بیٹے کو ناکام کر کر دکھا دیا. 80-82 لوگ ایمان لائے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو کامیاب کر کر دکھا دیا. اللہ نے یہاں پر دکھا دیا میرے بھائی، اللہ نے یہاں پر دکھا دیا میری کسی سے رشتہ داری نہیں ہے، میری کسی سے دوستی نہیں ہے. یہ میرے نبی، یہ ان کی بیوی، یہ ان کا بیٹا، میرے نبی مجھ پر ایمان لے کر آئے، میرے حکم کو پورا کیا. ان کی بیوی نے، ان کے بیٹے نے بات کو نہیں مانا، اللہ تعالیٰ نے ان کو ناکام کر دیا. اب ہم سب کا ایمان ہے، ہم سب کا یقین ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری نبی ہے، قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا. اب یہ کام کون کرے گا میرے بھائی؟ یہ کام کون کرے گا؟ اس کام کی ذمہ داری کس کے ذمہ ہے میرے بھائی؟ میرے باپ کے ذمہ، میرے باپ کے ذمہ، یا تمہارے باپوں کے ذمہ، یا کسی عالم دین کے ذمہ، یا کسی مفتی کے ذمہ؟ اللہ کے واسطے کس کے ذمہ بتاؤ نا میرے بھائی، کس کی ذمہ داری ہے؟ میرے باپ کی ذمہ داری ہے، میرے باپ کی ذمہ داری دین کو پھیلانا، یا تمہارے باپوں کی ذمہ داری؟ اللہ کے واسطے بولو نا، اللہ کے بندو، اللہ کے واسطے بولو نا میرے بھائی، کس کی ذمہ داری ہے؟ ابھی شروع کے اندر بتایا میں نے آپ کو، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں یہ ذمہ داری ہم سب کے ذمہ لگائی ہے. اللہ تعالیٰ نے کسی قوم سے، کسی فرقے سے، کسی زبان سے، کسی مسلک سے مخاطب ہو کر نہیں فرمایا. اللہ تعالیٰ نے یہ حکم فرمایا، اے امت محمدیہ، اے امت محمدیہ، تم افضل امت، تم بہترین امت، تمہیں بھیجا گیا. کس لیے بھیجا گیا؟ لوگوں کی نفع رسانی کے لیے. تم بڑی باتوں کا حکم کرتے ہو، بری باتوں سے منع کرتے ہو، اور ایک اللہ پر ایمان رکھتے ہو. اللہ کے واسطے اپنی ذمہ داریوں کو جان لو میرے بھائی. ہم دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے، ہم دنیا میں دنیا کمانے نہیں آئے، ہم دنیا میں کھیل تماشے کے لیے نہیں بھیجے گئے. اللہ تعالیٰ خود قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ یہ دنیا کی زندگی کھیل تماشا ہے. میرے بھائی اس کھیل تماشے میں نہیں پڑو، خدا کی قسم اس نے کچھ بھی نہیں دیا. اس دنیا نے کسی کو کچھ نہیں دیا، اس مال نے کسی کو کچھ نہیں دیا. اس قارون کو یہ مال کچھ نہیں دے سکا جس کے پیچھے آج ہماری دوڑ لگ رہی ہے نا. اگر مال میں کامیابی رکھی ہوتی،
اللہ تعالیٰ نمرود، فرعون، قارون، حمان، شداد یہ وقت کے اتنے بڑے بادشاہ تھے، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو کامیاب کر کر دکھاتا میرے بھائی۔ مال میں کامیابی نہیں ہے، اعمال والی زندگی میں کامیابی ہے۔ اللہ کے واسطے میرے بھائی اس اللہ کے پاس لوٹاؤ۔ آپ سب سے گزارش کرتا ہوں میرے بھائی، اللہ کے واسطے اس اللہ کے پاس لوٹاؤ۔ ہم دنیا میں دنیا بنانے نہیں آئے، ہم دنیا میں دنیا کمانے نہیں آئے، ہم دنیا میں صرف اور صرف آخرت کی تیاری کے لیے بھیجے گئے۔ اسی پیغام کو بھائی آپ لوگوں تک لے کر آیا تھا، اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت کر رہے ہیں، کیونکہ ناچنا گانا پھیلانے والے ہم لوگ، بے حیائی کو عام کرنے والے ہم لوگ، فحاشی کو عام کرنے والے ہم لوگ، ہماری مستورات کے پردے اتروانے والے ہم لوگ، ہماری مستورات کو ننگے سر کرنے والے ہم لوگ، کیونکہ ہم لوگوں نے بولا نہیں میرے بھائی اللہ کے واسطے اپنی مستورات سے پردے کرواؤ، اپنے گھر والوں کو پردے کا حکم کرو۔ یہ میں نہیں بول رہا، یہ مالک الملک دونوں جہانوں کا بادشاہ قرآن پاک میں فرما رہا ہے کہ اپنی عورتوں کو پردے کا حکم کرواؤ۔ میرے بھائی اللہ کے واسطے اس اللہ نے اگر رسی کو کھینچا ہم لوگ نہیں پکڑ، خدا کی قسم ہم لوگ اس کی پکڑ سے نہیں بچ سکتے میرے بھائی۔ اللہ کے واسطے اس اللہ کے پاس لوٹاؤ، مرنے سے پہلے مرنے کی تیاری کر لو میرے بھائی۔ اللہ کے واسطے اگر کوئی بات بری لگی ہو بھائی تو دل سے معذرت چاہوں گا، اسی پیغام کو پھیلانے کی محنت کر رہے بھائی، کیونکہ نہ کوئی عالم ہوں نہ کوئی مفتی ہوں میرے بھائی، سیکھنے والا ہوں۔ اللہ تعالی ہم سب کو سیکھنے کی توفیق عطا فرما دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بقایا بھائی معذرت چاہوں گا تکلیف